مریم نواز کا کہنا ہے کہ ایک ہی شخص کو چوتھی بار سزا، اندھے انتقام کی آخری ہچکی مگر فتح نواز شریف کی۔ ان کا کہنا تھا کہ 2.5 سال کے طویل انتقام نما احتساب 3 نسلیں کھنگال لیں مگر نہ ایک پائی کی کرپشن، نہ کک بیک، نہ کمیشن، نہ سرکاری خزانے میں رتی بھر بھی خیانت نکلی۔ جتنے بھی فیصلے آئے ان کے مرحوم والد کے ذاتی کاروبار کے حوالے سے آئے۔ مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ اس میں کچھ غلط نہ مل سکا تو مفروضوں پر سزائیں سنائی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ آج کا فیصلہ نواز شریف کی امانت، صداقت اور دیانت پر ایک اور مہر ہے۔ فیصلے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، جو باقی رہے گا وہ ہے نواز شریف کی سچائی۔ حکومت طاقت اور اختیارات ہوتے ہی ختم ہونے کے لیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وقت بدلتا ہے، حالات الٹتے دیر نہیں لگتی، ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ نواز شریف کے خلاف الزامات میں رتی برابر بھی سچائی نہیں ثبوت ہوتے یا ایک بھی گواہی ہوتی تو 10,000 درہم کو بہانہ نہ بنایا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ خاندانی کاروبار اور جائز ذاتی لین دین کا سہارا نہ لینا پڑتا، یہی نواز شریف کی فتح ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ حکومتیں اپنے کردار اور کارکردگی پر چلتی ہیں، سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنانے پر نہیں۔ حکومتی اہلکار یہ سوچ کر دفاتر آتے ہیں کہ نواز شریف کے خلاف آج کیا کرنا ہے۔ نواز شریف انشاءاللہ اور مضبوط ہوگا اور جلد واپس آئے گا۔